अस्सलाम वालेकुम। ये अकाउंट मैनेजमेंट सिस्टम सिंपल अकाउंटिंग हैंडल करने के लिए ये आपको मेन स्क्रीन नज़र आ रही है। इसमें ये पहला बटन आपको नज़र आ रहा है ऐड अकाउंट हेड। अकाउंट हेड यहाँ आप डालेंगे। जैसे ये पहला हमने बैंक का हेड बनाया है, दूसरा कैश का बनाया है, तीसरा अकाउंट रिसीवेबल। इसी तरह अकाउंट हेड आप बना सकते हैं। यहाँ ये मेंशन किया हुआ है 2 नंबर जो है ये डिफ़ॉल्ट में यूज़ हो रहा है कैश के लिए, इसलिए 2 आप कैश ही बनाएंगे। इसे हम क्लोज़ कर देते हैं। उसके बाद अकाउंट हेड के अगेंस्ट अकाउंट डालने के लिए हम ये बटन यूज़ करेंगे। जैसे हमने यहाँ क्लिक किया तो पहले हमें अकाउंट हेड वाला ऑप्शन नज़र आई। जो हमने अकाउंट हेड उधर डाले थे वो सारे यहाँ शो होंगे। यहाँ मैं बैंक के अकाउंट में एक अकाउंट डालता हूँ। उसने देखें शो करा दिया। 4 पहले बने हुए थे, 5वें के लिए ये खुद आ गया। तो यहाँ मैं MCB वैसे ही डमी डाल रहा हूँ। इसको मैंने ऐड कर दी, इसे क्लोज कर दिया। ये अकाउंट डिटेल है। यहाँ हम 00 अकाउंट से शुरू करते हैं और 999 आखिरी अकाउंट तक उसे कहते हैं हमें लिस्ट दिखा दे। तो आपके सारे अकाउंट्स की लिस्ट दिखा दे भाई। ओपनिंग बैलेंस, अब फॉर एग्जांपल मेरे पास 1/1/2019 को यहाँ मैं सर्चिंग कर सकता हूँ। वैसे आगे नेम पे क्लिक करूँगा तो सर्चिंग आ जाएगी। ये कैश इन हैंड मैं कहता हूँ 1/1/2019 को मेरे पास 1,50,000 कैश था, तो ये डेबिट हो जाएगा कैश के अकाउंट में हमारे पास। अब हम अगर लेजर देखेंगे तो यहाँ सर्चिंग के लिए यहाँ क्लिक करेंगे तो हमारे पास जैसे हम लिखेंगे तो नीचे ये सर्चिंग आ जाएगी। डबल क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसका कोड उठा के ही आ जाएगा। मैं ऐसे कहता हूँ इस डेट से इस डेट तक हमें कैश इन हैंड का लेजर दिखाए। तो बता रहा है उस डेट से पीछे उसका कोई बैलेंस नहीं था। 1/1/2019 को ओपनिंग बैलेंस डला कैश इन हैंड के नाम से 1,50,000 और डेबिट है अभी 1,50,000 कैश के अकाउंट में। अब हम 1,50,000 के साथ ही इसको कैश पे करते हैं। टेम्परेरी किसी को लोन देते हैं, कैश पेमेंट वाउचर ऑटोमेटिकली चलेगा। किस डेट को दिया, मैं कहता हूँ 2 तारीख को दिया पहले महीने की। किसको दिया, यहाँ भी सर्चिंग कर सकते हैं। मैं कहता हूँ अब्दुल वहीद को दिया। ए प्रेस किया तो अब्दुल वहीद का कोड खुद ही आ गया। यहाँ मैं लिख सकता हूँ टेम्प लोन के तौर पे मैंने 5,000 रुपये अब्दुल वहीद को दे दिए, सेव कर दिया। अब सेकंड वाउचर में मैं डालता हूँ 4 तारीख को मैंने मुबशर साहब को, मुबशर अमीन, ये 15,000 रुपये 4 जनवरी को इनको दे दिया। 2 एंट्री करके आगे दिखाते हैं। कैश का अब लेजर में आते हैं तो हम अपना कैश का लेजर दोबारा देखते हैं। तो हमारे पास देखें 1 तारीख को हमारे पास 1,50,000 था। फिर 2 तारीख को नेट कैश पे किया अब्दुल वहीद को टेम्प लोन के तौर पे 5,000, तो मेरे पास कैश नेट 1,45,000 रह गया। फिर 4 तारीख को नेट कैश पे टू मुबशर अमीन साहब को 15,000 रुपये पे किया, तो नेट कैश इस वक्त मेरे पास 1,30,000 पड़ा हुआ है। अब कैश रिसीव करते हैं। कैश रिसीव का वाउचर डालते हैं। 10 जनवरी को कैश रिसीव में आके 10 तारीख को अब्दुल वहीद ने, लेकिन जैसे कोड आया, ये कोड जैसे आया तो ऑटोमेटिकली आ गया 5,000 रुपया डेबिट है वहीद के नाम। तो नेट कैश रिसीव हो गया
1500 روپے وحید کی طرف سے 10 جنوری 2019 کو. اچھا نیکسٹ انٹری بھی ڈال دیتے ہیں واؤچر. یہ واؤچر نمبر آٹومیٹکلی چل رہا ہے 1 اور 2. اگر اپڈیٹ کرنا چاہیں تو اپڈیٹ کر سکتے ہیں. واؤچر نمبر لکھ کے انٹر کریں گے, جو بھی چینجنگ کرنی ہے کر کے اپڈیٹ کر سکتے ہیں. 12 تاریخ کو جنوری کو مبشر صاحب سے نیٹ کیش ریسیوڈ ہوا 15,000. دیکھیں یہ شو ہو رہا ہے 15,000 انہوں نے دینا تھا, انہوں نے 8,000 روپیہ دے دیا. اب میں اپنا لیجر دیکھتا ہوں, پھر کیش کو دیکھتے ہیں 0 یہ ہر جگہ پہ سرچنگ لگی ہوئی ہے, سرچنگ سے بھی کر سکتے ہیں, کوڈ یاد ہو جائے تو کوڈ سے کر سکتے ہیں. یہ وہی والا لیجر. اب دیکھیں میرے پاس نیٹ کیش 1,39,500 ہے. کیسے ہے؟ 1,50 میرے پاس تھا, پھر میں نے 5,000 عبدالوحید کو لون دیا, 15,000 مبشر امین صاحب کو لون دیا, پھر عبدالوحید سے 1,500 روپے ریٹرن ہوئے, پھر مبشر امین صاحب کی طرف سے 8,000 ریٹرن ہوئے. تو میرے پاس 1,39,000 روپے نیٹ کیش موجود ہے. اب اس میں جی جرنل کی انٹری بھی ڈال سکتے ہیں. یہ جی جرنل کا واؤچر نمبر چلے گا آٹومیٹکلی. ڈیٹ میں ڈال دیتا ہوں 20 جنوری کو. میں کہتا ہوں دوبارہ عبدالوحید صاحب نے نیٹ کیش لون لیا. عبدالوحید صاحب کے نام 3,000 روپے ڈیبٹ ہو گئے, اور مبشر امین صاحب نے اسی ڈیٹ کو نیٹ کیش ایز اے لون لیا 1,500 روپے. زاہد حنیف صاحب نے اسی تاریخ کو 3,000 روپیہ لون لیا. اب یہ 7,500 روپیہ آپ نے نیٹ کیش دیا, تو یہ سارے ڈیبٹ ہو گئے. تو یہاں اب کریڈٹ انٹری ڈالیں گے. ڈیبٹ اور کریڈٹ جب تک ایکول نہیں ہوگا یہ جی جرنل کی انٹری نہیں ہوگی, جرنل واؤچر کی انٹری نہیں ہوگی. تو کیش کے لیے ہمارے پاس کوڈ موجود ہے. یہ نیٹ کیش لون دیا ٹو عبدالوحید کو, زاہد کو اور مبشر صاحب. اب کریڈٹ ہو رہا ہے 7,500. اس کو میں ڈیلیٹ کر کے 7,500 کرتا ہوں. اب اسے سیو کرتے ہیں. یہ سیو ہو گیا. دوبارہ انٹر کر کے ہم چیک بھی کر سکتے ہیں واؤچر نمبر. جرنل واؤچر کا واؤچر نمبر دوبارہ اپڈیٹ بھی کیا جا سکتا ہے. کلوز کر دیں. اب ہم آگے لیجر دیکھتے ہیں کیش کا. دیکھیں اس وقت میرے پاس 1,32,000 پڑا ہوا ہے. جرنل واؤچر کی یہ انٹری میرے پاس 7,500 کی آ گئی ہے. اب ہم سیپریٹ دیکھنا چاہیں مبشر صاحب کا, عبدالوحید کا, زاہد حنیف کا لیجر, تو ان کا لیجر ہم یہاں سرچنگ سے دیکھ سکتے ہیں. ویسے زاہد حنیف اس تاریخ سے اس تاریخ تک کا, زاہد حنیف صاحب نے 3,000 روپے ہمیں دینے ہیں, اور عبدالوحید نے 6,500 دینے ہیں. کیسے دینے؟ پہلے 5,000 روپے لیا, پھر 1,500 واپس کر دیا, پھر 3,000 لیا. تو 6,500 اس وقت عبدالوحید نے دینے ہیں. اور اسی طرح ہم مبشر امین کا دیکھیں لیجر, تو 8,500 مبشر امین صاحب نے دینے ہیں. کیسے دینے ہیں؟ کیش پیمنٹ کیا تھا واؤچر نمبر اس 2 کے تحت 4 تاریخ کو 15,000 روپے. پھر کیش ریسیو واؤچر نمبر 2 کے تحت 12 جنوری کو نیٹ کیش 8,000 مبشر صاحب نے واپس کیا, 7,000 باقی بچ گیا. پھر جرنل واؤچر کی انٹری ڈلی تھی واؤچر نمبر 1 کے تحت 20 جنوری کو 1,500 روپیہ مبشر صاحب نے نیٹ کیش لیا. تو مبشر صاحب نے اس وقت 8,500 دینے ہیں. اس طرح ہم ٹرائل بیلنس دیکھ سکتے ہیں. ہم کسی ایک اکاؤنٹ ہیڈ کا بھی دیکھ سکتے ہیں, اور یہاں سے ٹوٹل بھی دیکھ سکتے ہیں. اب ٹوٹل دیکھیں اکاؤنٹ ہیڈ.
کیش ان ہینڈ 1,32,000 ہے. اس کا لیجر ابھی ہم دیکھ چکے ہیں. عبدالوحید سے ہم نے 6,500 لینے ہیں, زاہد انیس سے 3,000 لینے ہیں, مبشر امین سے 8,500 لینے ہیں. یہ سمپل سا سافٹ ویئر ہے جو دکان, گھر اور ہر چھوٹے موٹے دفتر کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے.